From the day a girl is born, she is reminded that her true home lies in her future marriage. सेंस ऑफ बिलोंगिंग से डिप्राइव्ड ये बेटियां जो माँ बाप के घर से निकलकर ससुराल में कदम रखती हैं तो वहाँ पर इनको वेलकम नहीं किया जाता, एक्सेप्ट नहीं किया जाता, आउटसाइडर ट्रीट किया जाता है। जुल्म ये है कि पैट्रियार्कल सोसाइटी में औरतों को ये सेंस ऑफ बिलोंगिंग रिश्तों के मामले में भी नसीब नहीं है। जो औरतें बेटा पैदा करके सिस्टम से बिलोंग करने की कोशिश करती हैं, उनकी ज़िंदगी में उनके ये बेटे लाइफ सेविंग मशीन की हैसियत रखते हैं। पैट्रियार्कल सोसाइटी को एक मजबूत और खुद एतमाद औरत मंजूर नहीं है। This is Faiza Muzaffar from Unplugged Tales. From the day a girl is born, she is reminded that her true home lies in her future marriage. Yet when the day comes, many left feeling outsiders, never fully accepted nor belonged. In a world where belonging is fundamental human need, women are often told they do not belong. सेंस ऑफ बिलोंगिंग किसी भी इंसान की इमोशनल सिक्योरिटी और मेंटल वेल बीइंग के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंसीडर की जाती है। यानी ये वो एहसास है जो हमें अपने रिश्तों, लोगों और माहौल से कनेक्ट करना सिखाता है। मगर पैट्रियार्कल सोसाइटी में औरतों के लिए सेंस ऑफ बिलोंगिंग का तस्वुर सिरे से मौजूद ही नहीं है। यानी ये एक औरत को कमज़ोर, इनसिक्योर और वल्नरेबल बनाने का बहुत ही आसान नुस्खा है। माँ बाप के घर में बेटियों की हैसियत टेम्परेरी मेंबर्स की होती है, इस उम्मीद और यकीन के साथ कि शादी के बाद शौहर के घर में ये टेम्परेरी मेंबरशिप परमानेंट मेंबरशिप में तब्दील हो जाएगी। मगर अलमिया ये है कि शौहर के घर में अपने ससुराल में उनकी ये टेम्परेरी मेंबरशिप परमानेंट मेंबरशिप में तब्दील नहीं होती, बल्कि कंडीशनल मेंबरशिप में तब्दील हो जाती है। इस मेंबरशिप को कुछ एक्सपेक्टेशंस और ड्यूटीज़ के साथ कंडीशन कर दिया जाता है। यानी अब आप पर यह जिम्मेदारी है कि आप इन एक्सपेक्टेशंस और ड्यूटीज़ को पूरा करें, वरना आपकी टेम्परेरी मेंबरशिप को कैंसिल भी किया जा सकता है। इसके बरक्स बेटों की मेंबरशिप और हैसियत अपने माँ बाप के घर में हमेशा से नेचुरली और कम्प्लीटली परमानेंट होती है। शादी के बाद भी उनकी इस हैसियत में कोई कमी वाक़या नहीं होती। हमारे यहाँ बेटियों को बचपन से यही बताया जाता है और जताया जाता है कि ये काम तो तुम अपने घर जाकर करना, फलाना काम करना है तो इसका शौक़ तो तुम अपने घर जाकर पूरा कर सकती हो। इसके बरक्स उन्हीं बेटियों के सामने उनके भाइयों को बात बात पर ये बताया और जताया जाता है कि ये सब कुछ बाद में भी तुम्हारा ही है, जैसे चाहो वैसे इस्तेमाल करो। सेंस ऑफ बिलोंगिंग से डिप्राइव्ड ये बेटियां जो माँ बाप के घर से निकलकर ससुराल में कदम रखती हैं तो वहाँ पर इनको वेलकम नहीं किया जाता, एक्सेप्ट नहीं किया जाता, आउटसाइडर ट्रीट किया जाता है। यानी वहाँ पर भी इनको सेंस ऑफ बिलोंगिंग से महरूम रखा जाता है। कुछ ऐसी हैं जो तमाम उम्र इसी आउटसाइडर की हैसियत में गुजार देती हैं, मगर कुछ ऐसी भी हैं जो पैट्रियार्कल बारगेन करके सिस्टम का हिस्सा बन जाती हैं। इसी पैट्रियार्कल बारगेन के नतीजे में वो अपने बेटों की ज़िंदगी में आने वाली औरतों को कमज़ोर महसूस करवाती हैं, इनसिक्योर महसूस करवाती हैं, वल्नरेबल महसूस कराती हैं और सेंस ऑफ बिलोंगिंग से महरूम रखती हैं। आज इसी माशरे की बहुत सी औरतें ये कंप्लेंट लेकर डिफरेंट फोरम्स से रजू करती हैं कि वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में खुश नहीं हैं, अब्यूज़ का शिकार हैं, फ़िज़िकल अब्यूज़ का शिकार हैं, उन्हें मार पीट का सामना है, उनके लाइफ पार्टनर्स एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में इन्वॉल्व हैं, वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में खुश नहीं हैं। वो हेल्प भी सीख करती हैं, मगर इस डिस्क्लेमर के साथ कि सेपरेशन और डाइवोर्स का मशवरा कतई तौर पर ना दिया जाए, क्योंकि वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट हैं। दूसरा, उनको उनके माँ बाप के घर में कबूल नहीं किया जाएगा। मुझे और आपको वो ख़वातीन तो नज़र आती हैं जो अपना घर बसाने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, एफर्ट पुट नहीं करती, मगर ऐसी बेबस और वल्नरेबल औरतें दिखाई नहीं देती जिनके घर सिर्फ़ और सिर्फ मेरी और आपकी नज़र में बसे हुए हैं। उनके पाँव के नीचे ज़मीन नहीं है और सर पर आसमान। वो सेंस ऑफ बिलोंगिंग से महरूम हैं, अपनी बेसिक फंडामेंटल नीड से
محروم ہیں کیونکہ پیٹریارکل سوسائٹی ان کو اس کی اجازت نہیں دیتی. میں اور آپ ان کو اس کی اجازت نہیں دیتے. ظلم یہ ہے کہ پیٹریارکل سوسائٹی میں عورتوں کو یہ سینس آف بلونگنگ رشتوں کے معاملے میں بھی نصیب نہیں ہے. وہ جس گھر میں پیدا ہوتی ہیں، بچپن گزارتی ہیں، وہ گھر تو ان کو چھوڑنا ہی ہوتا ہے، مگر اس سینس آف بلونگنگ کی کویسٹ میں وہ جس نئے رشتے میں داخل ہوتی ہیں، نئے گھر میں داخل ہوتی ہیں، پیٹریارکی ان کو ہر وقت یہ بتاتی اور جتاتی رہتی ہے کہ ان کا یہ رشتہ صرف اور صرف 3 لفظوں کا محتاج ہے. یعنی اب آپ کے سر پر تمام عمر کے لیے 3 لفظوں کی تلوار لٹکنے والی ہے، کیونکہ آپ کی یہ بلونگنگ 3 لفظوں سے کنڈیشن کر دی گئی ہے. اور ہاں، پیٹریارکل سوسائٹی میں اولاد تو ہوتی ہی باپ کی ہے، ماں کی صرف اور صرف ذمہ داریاں ہوا کرتی ہیں. جو عورتیں بیٹا پیدا کر کے سسٹم سے بلونگ کرنے کی کوشش کرتی ہیں، ان کی زندگی میں ان کے یہ بیٹے لائف سیونگ مشین کی حیثیت رکھتے ہیں. وہ اپنے بیٹوں کی زندگی میں کسی کی مداخلت برداشت نہیں کرتی، یہاں تک کہ ان کی بیویوں کی بھی نہیں. اس طرح پیٹریارکی کا یہ ویشیس سرکل چلتا رہتا ہے ہمیشہ کے لیے، عورتوں کو کمزور بنانے کے لیے، انسیکیور بنانے کے لیے اور ولنریبل بنانے کے لیے. اچھی خبر یہ ہے کہ آج اس معاشرے کی بے شمار عورتیں ان چیلنجز کو اپرچونٹیز میں بدل کر سینس آف بلونگنگ اچیو کر پا رہی ہیں. جی ہاں، یہ وہی عورتیں ہیں جنہوں نے ٹریڈیشنل جینڈر رولز کو چیلنج کیا ہے اور فائنینشیل انڈیپینڈنس کی طرف قدم بڑھایا ہے. یہ عورتیں اپنی آئیڈینٹی کے لیے، اپنی حیثیت کو منوانے کے لیے، اپنے رشتوں سے کنیکٹ کرنے کے لیے اور اپنے ماحول سے کنیکٹ کرنے کے لیے فائنینشیل انڈیپینڈنس کی طرف قدم بڑھا رہی ہیں. مگر ان کا یہ سفر بھی انگلش کا سفر ہے، کیونکہ پیٹریارکل سوسائٹی کو ایک مضبوط اور خود اعتماد عورت منظور نہیں ہے. لہٰذا پہلے اس نے ان عورتوں کی فائنینشیل انڈیپینڈنس پر کویسچن رکھے اور آج ان عورتوں کو ورک پلیس پر سینس آف بلونگنگ سے محروم رکھنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. ان کو ورک پلیس پر ویلکم نہیں کیا جاتا، ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا، انکلوڈ بھی نہیں کیا جاتا. پیٹریارکل سوسائٹی ڈائیورسٹی اور انکلوژن سے انکاری ہے. فائنینشیل انڈیپینڈنس سے عورتوں کو صرف اکنامک انڈیپینڈنس حاصل نہیں ہوتی، بلکہ اٹس آل اباؤٹ ریکلیمنگ دیئر سینس آف بلونگنگ. جی ہاں، وہی سینس آف بلونگنگ جو پریولیج نہیں ہے، رائٹ ہے. وہی سینس آف بلونگنگ جو بیسک فنڈامنٹل ہیومن نیڈ ہے، عورتوں کے لیے بھی اتنا ہی امپورٹنٹ اور ریلیونٹ ہے جتنا کہ مردوں کے لیے. وہی سینس آف بلونگنگ جو جینڈر بیسڈ اور جینڈر بائسڈ نہیں ہے. وہی سینس آف بلونگنگ جس کے نہ ہونے سے انسان ڈپریشن، انگزائٹی اور آئسولیشن کا شکار ہو جاتا ہے. وہی سینس آف بلونگنگ جس کے نہ ہونے سے انسان کسی بھی وقت کسی بھی طرح کے منفی سوچ اور منفی رویے کا شکار ہو سکتا ہے. آج ہمارے گھروں کے اس معاشرے کے بے شمار مسائل کی وجہ اسی سینس آف بلونگنگ کا نہ ہونا ہے. وہ چند عورتیں جو آپ کو کریئر فوکس نظر آتی ہیں، سیلف اورینٹڈ نظر آتی ہیں اور میرج انسٹیٹیوشن کے لیے خطرہ نظر آتی ہیں، یہ شاید وہی عورتیں ہیں جنہیں سینس آف بلونگنگ نہیں دیا گیا. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ان عورتوں کو سینس آف بلونگنگ دینے کے لیے آپ کو کچھ ایکسٹرا نہیں کرنا، سوائے اس کے کہ ان حقوق کو تحفظ فراہم کریں جو حقوق ان کا مذہب اور قانون ان کو آلریڈی انشور کر چکا ہے، یعنی بیسک ہیومن رائٹس. میرا درد نغمہ بے صدا، میری ذات ذرائے بے نشاں. میرے درد کو جو زباں ملے، مجھے اپنا نام و نشاں ملے. میری ذات کا جو نشاں ملے، مجھے راز نظم جہاں ملے. جو مجھے یہ راز نہاں ملے، میری خاموشی کو بیاں ملے. مجھے کائنات کی سروری، مجھے دولت دو جہاں ملے. میری ذات ذرائے بے نشاں. یقین رکھیے، آپ کی زندگی کو محفوظ اور مضبوط بنانے کی ضمانت آپ کے گھر کی محفوظ اور مضبوط عورت ہے. کیا آپ اپنی بیٹیوں کے آج کو اور آنے والے کل کو محفوظ اور مضبوط نہیں بنانا چاہتے؟ اپنی رائے کا اظہار کریے، اپنے ایکسپیرینس شیئر کریے.
Unplugged Tales is here, all ears, all years. لائک کریں, سبسکرائب کریں and do press bell icon.